Yaptığın tazelesi ne? Kanlar mı? Lokomlar mı? Yaptığın سب کرو کرو گے کیوں جان آپ نے تصویریں باہر سے لے لی ہم بھی جب نیٹو میں جاتے وہ نیٹو کا سامان جو ہوتا تھا ہی نہیں کہ کہاں سے مل جائے گا, جو پہلے تھا اس ٹائم کی بات ہے وہ مل جاتے, ابھی نیٹو کا سامان کہاں سے جاتا ہے؟ نیٹو کا سامان آپ برکھنا سے نہیں جاتا, یہ ادھر جاتا ہے جاور سے. پہلے تو رہتا تھا ادھر رسی گلی میں جہاں چاندی کا تک تار چار فنگر دربنے پڑی ہوئی, وہ پھر بھی باہر سے دو جانے سے کچھ کمرے میں سے نہیں آتے ہیں, نہ کچھ ملتے ہیں یہاں سے. ارے بھائی سروے نہیں ہو رہا ہے, سروے کس چیز یار دادا کباڑی پر شان مان سمجھ رپورٹ دی ہم چینل دنیا ٹی وی کرا والا میں کرا والا میں اگر دبان کرا والا
بناتا ہے یہ بولتا ہے بردی بناتا ہے یہ اس کے بڑے کارخانے پہ اسلام آباد لاہور ادھر کراچی میں اس کو بند نہیں کرتا ہے ہم لوگوں کو بزنس ہے اس کو بند بولتا سنس بھی پڑا ہے اور وجہ ندرو چل چیش تو وجہ دا بدی خالی کپڑا ہی اوڑل کپڑا دے یار یہ سب خلق سے سوا ہے یار دا گھر شان ہو نو ده 100 روپے مال بھی وڑی ڈیرے ہی ہے شل 25 لاکھ روپے سامان ہے دا وہ سن مستن مال می جو دا تو سب مسلس کنا دے ور دے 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 پتہ میں لے وڑی چم دے پیش سا اگر وی تو نا بس او اللہ شین دے پاس شکر اگا چو اگا اگا بار نا اگا تا جو دا دا شو دا سی پتہ نہیں چو دی بجلی نے سدل تک بجلی